नाफे है। इसलिए मैंने एक अदना सी काविश की, वो ये कि ज़ाहिर है कि ये बहुत मुबारक दिन है, मुबारक कराते हैं, तो मैंने एक रिसाला मुरतब किया, एक अरसे से मुरतब किया हुआ है, लेकिन आप हज़रात के सामने इस वक्त जो है यूट्यूब पे बाकायदा उसको मैं ला रहा हूँ। तो वो रिसाला जो है वो ज़िक्र नवाफिल जो है हज उम्रा के मौका पर हाजियों के लिए बाकमाल नफ़ा है, इसी उम्रा करने वालों के लिए बाकमाल जो है इसके लिए फ़वाइद मौजूद हैं। क्योंकि हज उम्रा करने जब जाते हैं तो वहाँ पर मोटे मोटे अमाल फ़राइज़ व वाजिबात के बाद पता नहीं होता कि अब क्या अज़कार किए जाएँ। तो ये पहली मरतबा जो है इसको मैंने मुरतब किया। ऐसा रिसाला पहले मार्केट में नहीं है। आप इंशाल्लाह देखेंगे, नफ़ा उठाएंगे। जब भी उम्रे पे जाएं वहाँ इससे नफ़ा उठाएं, और उसकी हज पे जाएं, बल्कि हुज्जाज इकराम जाएंगे तो इसके हर दिन के एतबार से ज़बरदस्त इसके दुआएं और नवाफिल मौजूद हैं। और फिर मदीना तैयबा जाने के बाद इस कदर अशगाल व अमाल उसके अंदर हैं कि इंशाल्लाह ज़ियारत रसूल ज़रूर नसीब होगी। जिन लोगों ने भी अमल किया है अल्हम्दुलिल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार पाया, आपकी शफ़क़तें उनको नसीब हुई। ये ऐसा यूनिक रिसाला है। लिहाजा दोस्तों की ख्वाहिश पर जो है मैंने उसका यूट्यूब के ऊपर जो है इसको अपलोड कर दिया है। पूरा रिटर्न के अंदर उर्दू में रिसाला मौजूद है। आप उसको मुताला करें, अपने मकसद की चीज़ का जो है वो स्क्रीनशॉट ले लें और उन अज़कार को वहाँ पर मुख्तलिफ़ नमाज़ों की बात करें, मदीना तैयबा में भी करें, मक्का के अंदर भी हज के जितने आमाल व अशगाल, फिर आम पूरे साल में उम्रा करने वाले किसी वक्त भी उम्रा करें तो वो उन आमाल व अशगाल को करें। अल्हम्दुलिल्लाह जो भी अहबाब करते रहे हैं ज़बरदस्त मुनाफ़े उन्होंने ज़िक्र किए हैं और कमाल के फ़ायदे उनको हासिल हुए हैं। यहाँ तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीदार भी नसीब हुआ, उनकी शफ़क़तें भी ख़ुसूसी उनको नसीब हुई हैं। ये ऐसा बाबरकत रिसाला है, लिहाजा आप ज़रूर इसका मुताला करें, ज़रूर नफ़ा उठाएँ। उसके अलावा जो हज़रत हज या उम्रे पे नहीं अपने अपने मकाम पे हैं वो भी ज़ुल्हिज्जा की इन अमाल को करें जो अशगाल अमाल और अस्काब में ज़िक्र किए हैं। उनके लिए ज़बरदस्त ये तोहफ़ा है कि 10 दिनों के अंदर जो है जब इन अमाल व अशगाल के मुताबिक वो पूरे इसी 10 दिनों को निभाएंगे तो देखिए कि कैसे समारात व अनवारत उनको नसीब होते हैं। दिल से दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला आप हज़रात को अमल की तौफ़ीक नसीब फरमाए और मेरे लिए ये अजीम सदक़ा जारिया बने। और साथ ही चलते चलते कहता जाऊँ कि आप जानते हैं कि ज़ाहिर है कि ईद उल अज़हा की क़ुरबानियाँ भी की जाती हैं और एक अरसे से हमारा इदारा इस हवाले से खिदमत पेश कर रहा है कि मुख्तलिफ़ मुल्कों के अंदर पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश के गरीब मुसलमानों के अंदर जो क़ुरबानी करे गोश्त तकसीम करता है, उस हवाले से आप हज़रात का ताम हमारे साथ चल रहा है। तो आप जो है उस हवाले से भी ताउन करें। अभी जो है दिन बाकी हैं, 10 दिन हैं अभी, जिसके पास भी मौका है अपने क़ुरबानियों का हिस्सा हमारे इदारे को भेजें। हमारा इदारा इंशाअल्लाह गरीबों की मदद में पेश है और एक अरसे से ये खिदमत खल्क़ का ये फ़रीज़ा अंजाम दे रहा है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमारी इन खिदमात हक़्क़ा को क़बूल मंजूर फरमाए और आप हज़रात के लिए उसको सदक़ा जारिया बनाए। आमीन या रब्बल आलमीन। तो नाज़रीन आगाज़ करते हैं प्रोग्राम का। तो पहला सेगमेंट जैसे मैंने अर्ज़ किया था कि ये है अनमोल मोती। अनमोल मोती के तहत रोज़मर्रा के हवाले से गुफ्तगू होती थी। तो ये आयात कुरानी के फ़वाइद चल रहे थे। आयात कुरानी के मुख्तलिफ़ फ़वाइद हमने मुख्तलिफ़ मौक़ों पर ज़िक्र किए हैं और आप जानते हैं कि कुरान करीम की 114 सूरतों पर गुफ्तगू की। फिर उसके अलावा जो हमने अल्लाह तबारक व तआला के 99 नामों के फ़ज़ाइल फ़वाइद पर गुफ्तगू की। फिर ये कि 40 अस्मा जो अंबिया इकराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अता किए गए वो अस्मा आज़म, वो उस पर गुफ्तगू की। इसी तरीके से हुरूफ़ तहज्जी, उनके एक एक हरफ अलिफ बा ता सा के एक एक हरफ के फ़ज़ाइल फ़वाइद पर गुफ्तगू की और दीगर बड़े मुफीद मज़ामीन एक अरसे से हम आप हज़रात के सामने पेश कर रहे हैं। अब हमने जो कुरान करीम की वो आयात कि जो आयात किसी एक मर्ज़ के लिए नाफ़े होती हैं उस पर गुफ्तगू कर रहे हैं। एक अरसे से गुफ्तगू चल रही है, उनमें से आज जो है हम आयत नंबर 108 पर गुफ्तगू करेंगे। तो गोया कि ये वो आयात हैं कि जिसमें किसी एक मर्ज़ के हवाले से हम 3-4 आयात पेश करते हैं ताकि जो किसको जो भी सहूलत हो उस हवाले से उससे फ़ायदा उठा सकता है। तो आज की जो आयात कुरानी है उसमें जो आज हम जो पेश कर रहे हैं वह है दर्द कान के लिए। कान का दर्द एक ऐसा मर्ज़ है, ऐसा मर्ज़ है कि इंसान बस बेहाल हो जाता है और किसी पर उसको चैन नहीं पड़ता। कान का इसका तकलीफ़ दे, यहाँ तक कि बच्चों को आम तौर पे हुआ करता है, बड़ों को तकलीफ़ हो जाती है। उस हवाले से हमने 3 जो ये फ़वाइद आप हज़रात के सामने रखे हैं ताकि जो आप इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। जहाँ तक पहले आयत का ताल्लुक़ है कि उसमें यह कि अगर कान में दर्द है तो ये आयत, ये सूरत इसरा यानी बनी इसराइल की आयत नंबर 36, इस आयत को थोड़े से सरसों के 1 चम्मच सरसों के तेल पे दम करें। अगर उसको नीम गर्म कर लें तेल को और उसके अंदर थोड़ा सा लहसुन जो है वो भी अगर उसके अंदर जला लें तो दी बेस्ट।
ورنہ یہ نیرا تیل آپ لے لیں، اگر نیم گرم کرنا نہیں بھی ہے تو اس کے اوپر اس آیت کو جو ہے ایک مرتبہ پڑھ کے دم کر دیں، اور وہ ایک ایک قطرہ یہ دو دو قطرے کانوں میں ڈال کے روئی سے دبا دیں، ہاتھ کے ہاتھ الحمدللہ جو ہے وہ کان کا درد رفع ہو جائے گا، بہت نافع ہے۔ دوسری آیت، دوسرا جو ہے یا سمیع، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام ہے یا سمیع۔ اگر قرآن کریم کی آیت نہیں پڑھ سکتی یا ایسے ایام ہے کہ آیت پڑھنا ممنوع ہے خواتین کے لیے، تو یا سمیع یہ 21 مرتبہ 21 ٹائم پڑھ کے کان میں تین پھونکے زور زور سے مار دیں، جس کے درد انشاءاللہ نفع ہو جائے گا۔ اور اگر خود اس کے درد خود پڑھنا چاہتا ہے تو پھر یہ کہ اپنی یہ شہادت کی یہ 2 انگلیاں جو ہے ان کے اوپر دم کر کے، وہ دونوں کانوں میں اگر درد ہے یا ایک میں ہے تو شہادت کی انگلی دم کر کے وہ کان کے اندر اس کو 3 مرتبہ پھیر لے، تو اس طرح دم کر لے، تو یہ یا سمیع 21 مرتبہ کمال کا فائدہ ہے انشاءاللہ۔ ہاتھ کے عذاب دیکھیں گے درد رفع ہو جائے گا، 2-3 دفعہ دم کرنے پر ہی انشاءاللہ شفا ہو جائے گی۔ اور تیسری آیت درد کان کے لیے، یہ جو سورۃ لقمان کی آیت نمبر 7 ہے، 7، یہ کان کے اندر درد ہو تو اس آیت کو ایک مرتبہ تلاوت کر کے جو کان میں زور زور سے 3 پھونکے مار دیں۔ اگر خود پڑھنا چاہتا ہے تو جیسے میں نے عرض کیا کہ شہادت کی انگلی پہ 3 پھونکے مار کے کان کے اندر جو اس کو 3 مرتبہ اچھی طرح انگلی کو گھما لے، انشاءاللہ کسی قسم کا بھی درد ہوگا ایک پہلی دفعہ میں رفع ہو جائے گا، ورنہ 2-4 دفعہ کرے مختلف موقعوں پہ انشاءاللہ شفا ہوگی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ظاہری باطنی، مادی مانوی، جسمانی روحانی ہر طرح کی بیماریوں سے محفوظ رکھے، اور ہر طرح ظاہری باطنی قوت اور دولت ہمیں نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو ناظرین کالز کا سلسلہ شروع کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ کون خوش نصیب ہے۔ جی السلام، جی ہاں بولیے، آواز آ رہی ہے۔ آپ ٹی وی کی آواز نہ سنیں، آپ اپنی بات شروع کر دیں، آپ لائن پہ ہیں۔ السلام علیکم حضرت، وعلیکم فرحان السلام۔ بات کر رہا ہوں انڈیا سے۔ جی ہاں بولے۔ حضرت جی آپ نے مجھے ایک مارگیج لون کے تعلق سے ایک وظائف بتائے تھے، سورہ فاتحہ کا بسم اللہ ملا کے۔ جی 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 حضرت جی بینک کا مسئلہ کچھ کافی پیچیدہ ہو گیا ہے۔ ہم نے یہ مارگیج لون لیا تھا کچھ 15 سال پہلے، تو ہم نے جو جتنا اماؤنٹ کا یہ لون لیا تھا، ابھی بینک والے نے ہمیں واپس سے اتنا ہی لون بھرنے کے لیے کہا ہے۔ ہم نے جتنا بھی پیسہ ابھی تک بھرا ہے سارا کا سارا میکسیمم انٹرسٹ میں گیا ہے۔ حضرت جی ہم انہیں سیٹلمنٹ کے لیے بھی بول رہے ہیں کہ بھائی ہم کو 50% کم کر کے ہمیں یہ لون سیٹل کر دیجیے، لیکن وہ بینک والے اس میں راضی نہیں ہو رہے۔ حضرت جی کافی پریشانی ہو رہی ہے، لیکن وہ ہماری کوئی بات سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے۔ دن پہ دن پریشر دے رہے ہیں کہ پورا اماؤنٹ آپ کو بھرنا ہی ہے، اور ہمارا کافی پیسہ ان لوگوں نے انٹرسٹ میں اس کو پینلٹیز انٹرسٹ میں لے لیا ہے۔ اور ابھی بھی ہم نے جتنا 15 سال پہلے جو لون مارگیج لون کے لیے لیا تھا گھر کے لیے، ابھی بھی اتنا ہی اماؤنٹ ہمیں بتا رہے ہیں۔ حضرت جی کچھ نعت فرمائیے، کچھ وظائف یا کچھ ایسا۔ اللہ اکبر، اللہ، واقعی یہ تو سود کی لعنت ہے۔ سود کی لعنت کو اس لیے تو لعنت کہتے ہیں، اللہ رسول کا اعلان جنگ اسی لیے تو ہے۔ یہ سود کی لعنت میں انسان یوں جھگڑا جاتا ہے کہ آپ دیکھیں کیپٹل آپ کا پے ہی نہیں ہو رہا، اوپر سے انٹرسٹ پے کیے جا رہے ہیں آپ، اور کیپٹل میرا خیال بالکل وہ کہتے ہیں وہ نمک کی مقدار پے ہوتا ہوگا، اور وہ اتنا کو اتنا پڑا ہے، اور آپ جیسے بتایا اب یہ ڈبل ہو گیا ہے۔ تو یہی تو وہ سود کی لعنت ہے جس نے بچنے کا حکم ہے، اس میں انسان پھنستا تو پھر یہی ہوتا ہے۔ تبھی پھر کیا کرتے ہیں لوگ، اس بینک کے ایسے عمل کے نتیجے میں لوگ پھر بینکرپسیاں کرتے ہیں، وہ اپنی کمپنی کی بینکرپسی شو کر دیتے ہیں، اب وہ بینک والوں کو کچھ بھی نہیں ملتا۔ بینکرپسی شو کر کے جب آپس میں مڑ بھیڑ ہوتی ہے تو کہتے ہیں جی کیپٹل دے سکتے ہیں اگر لینا ہے تو، ورنہ تو ہم کچھ بھی نہیں دیتے۔ تو پھر وہ رود ہو کے بینک یہی کہتا ہے کہ چلو یار چلو انٹرسٹ کو دفع کرو تو کم از کم کیپٹل تو دو، بھاگتے چور کی لنگوٹی سے ہی۔ تو لوگ پھر یہ تدبیریں کرتے ہیں، تو پھر بینک والوں کا دماغ بھی درست رہتا ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ساری آفتیں اسی وجہ سے ہیں، اللہ رسول کے قانون کو توڑتے ہیں، اللہ رسول کے اعلان جنگ ہوتا ہے، تو پھر یہی ہے۔ تو آپ نے جب یہ مارگیج لون کی آفت سر پہ لی تو یہ مصیبت سر پہ آ گئی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی کفایت فرمائے، مدد فرمائے۔ تو بہرحال آپ پڑھنے کا نوٹ کر لیں، ربی انی مغلوب فانتصر، یہ جو ہے سورۃ قمر کی آیت نمبر 10 کا ٹکڑا ہے، لیکن یوں ہی پڑھنا ہے، ربی انی مغلوب فانتصر۔ یہ 313 دفعہ روز پڑھیں، اول آخر جو 100 مرتبہ درود پڑھیں۔ اگر درود ابراہیمی پڑھیں بہت اچھا ہے، ورنہ کوئی بھی چھوٹا درود پڑھ سکتے ہیں۔
وہ درود پڑھیں اور پڑھ کے جو ہے آسمان کی طرف اوپر دیکھ کے ہاتھ اٹھا کے اللہ سے دعا کر لیں. کھلی آسمان پہ آ سکتے ہیں تو سین میں نکل کے آسمان کی طرف خدا کے آگے گڑ گڑائیں کہ اللہ غیب سے مدد کر دیجئے، اس لیے کہ یہ آفت گلے پڑ گئی ہے. ہم توبہ کرتے ہیں، ہم نے اللہ رسول کے جو ہے وہ خلاف جو ہے اعلان جنگ میں شریک ہو گئے اور یہ ہم یہ سود کی لان سر لے بیٹھے. تو یہ دعا کرنا شروع کر دیں. 41 ڈیز کی سے آپ شروع کریں، انشاءاللہ غیب سے مدد ہوگی اور انشاءاللہ آپ کو چھٹکارا نصیب ہوگا. میں بھی دل سے دعا کرتا ہوں. جی نیکسٹ. ابا جی السلام علیکم. والسلام. میں محمد ثاقب بول رہا ہوں ابا جی انڈیا سے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ابا جی میں سورہ رحمان کا عامل کیسے بنے یہ جاننا چاہتا ہوں، اور ابا جی بینائی کے لیے دعا کر دیجئے، اللہ سورہ رحمان سے شفا بخشے. السلام علیکم. والسلام. ماشاءاللہ ماشاءاللہ تعالیٰ آپ کو برکت عطا فرمائے. شاکر میاں اللہ مگر اس ترو گاڑی نا پلیز ویڈیوز نظر اس کمنٹ کلان یم سنو کو زیادہ لائک کر سنو کو یہ شیئر کر بے تیمس بے کمنٹ کر یا گئی پھر از ماچ مور تیمس یور ریپلائی کہ تو چھ ونر ابو حنزل شمیس ابو حنزل